सिविलियन मार्शल लॉ और सिविलियन जमहूरियतों ने खूब लूटा मुल्क को, लेकिन 6,300 था, आज 12,800 है। तो सिर्फ 4 साल में 6,500 बढ़ गया। मुझसे आप क्या बात कर रहे हैं? अच्छा खान साहब, आपने कहा मैं आपसे क्या बात कर रहा हूँ। मैं आपको ज़ाती तौर पर जितना जानता हूँ, आपके दिल में दर्द है, आपके दफ्तर के अंदर कायद-ए-आज़म की तस्वीर है। पीर है मेरे, पीर है आपके, मेरे भी पीर मैं मानता हूँ, मेरे कमरे में भी है, आपके कमरे में भी तस्वीर लगी हुई। सर जब ये हिना रब्बानी खान साहिबा के शौहर की बिजली का बिल कोई 6 करोड़ 70 लाख रुपए और 30,000 रुपये की किस्त लग जाए, जो कि 199 साल में इंशाल्लाह पूरी हो जाएगी, या जब वज़ीर आज़म साहब 10-11 हज़ार पाउंड का सूट ख़रीदते हैं, या जब उनकी शॉपिंग की VAT 2 लाख पाउंड होती है, या उनके साहबजादे रोल्स रॉयस फैंटम चलाते हैं, इस किस्म की बाकी मीठी मीठी खबरें में से कैसा लगता है सर आपको? या ये बरतानिया के सफ़र पे 90 लोग चले गए सैर सपाटे को, न्यूयॉर्क गए तो बड़े होटलों में ठहरने को, में यहाँ जिसका जिसने कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट किया वो वजीर लगा, जो रह गया वो मुशीर लग गया, कैसा लगता सर दिल में? सर ये फ्रांस के और इंग्लैंड के और जर्मनी के सूट पहन रहे, कल जब जाएंगे तो कपड़ा एक ही होगा, जो मैं भी पहनूंगा और आप भी पहनोगे और वो लोग भी पहनेंगे जो ये काम कर रहे हैं। और पजरों में बैठ के आते हैं अपने, और 3 गाड़ियाँ पीछे 3 गाड़ियाँ आगे, जब जा रहे होंगे तो सवारी एक ही होगी, वो ताबूत जिसमें कि फैसल भी जा रहा होगा और हसीफ खान भी जा रहे होंगे, और फिर वहाँ लगा होगा तकबे के ऊपर मलिक ये वो चुगादी खुदे वुद्दे कुछ नहीं लगा होगा, वहाँ लिखा होगा मरहूम अब्दुल हसीफ खान, सेनेटर भी लिखा होगा। क्या सनम रे झूठ मत बोलो, ना वहाँ हाथी है ना तो घोड़ा ये है, आप ये अगर वहाँ ये पैदल ही जाना है ना। अगर ये अगर हमारे इन लोगों को जो कि ऊपर बैठे हुए हैं, जिन्होंने गरीब को मार दिया, अगर जिन्होंने ये समझ लिया कि भाई कफन पहन के ताबूत पे जाओगे, लेकिन वो तो ये मरहूम हाँ साहब वो नहीं सोचे ना कि उन्होंने पैदल जाना, वो तो कह रहे हैं हाथी घोड़े पे नहीं सोचेंगे तो कल जाएंगे ना। मैं तो ये कह रहा हूँ कि हम सब लोग ऐसे ही हैं, लेकिन अगर एक आम आदमी अगर जो है वो गरीब है वो कैसे आ जाता है अपने एक बिरयानी के ऊपर अपने, और आके वहाँ बैठ जाता है, आके अपने 5 लाख आदमी और लॉन्ग मार्च शॉर्ट मार्च और अप्रैल मार्च जून मार्च, इसमें कैसे आ जाते हैं लोग? अच्छा, एक बिरयानी के ऊपर आ जाते हैं, अपने राइट के लिए नहीं आते, बच्चे की रोटी के लिए नहीं आते बाहर। चलिए आपने बिरयानी का जिक्र किया खान साहब, अब से चंद हफ्तों पहले मेरे घर पे एक खातून काम करती हैं, उनके घर डाका पड़ा, और उस घर में क्या होगा बेचारी के जिससे डाका पड़ा, लेकिन वो जाते जाते उसके घर में जितना आटा था वो ले गए, ना वो जेवर का डाका था ना वो पैसे, वो आटे का डाका था। और ये वो मुल्क है जहां पे हमारी सरकार फखरिया सीना ठोक ठोक के आज भी कह रहे थे कि वीट बम्पर एक्सपोर्ट है। सर मेरा पहला जुमला बड़ा इम्पोर्टेंट था कि अगर हम कुरान का फैसला है, कुरान ने एक लफ्ज़ इस्तेमाल किया, मुझे समझ में नहीं आता था, फिर मैंने पूछा उनसे, कुरान में लफ्ज़ है कि जब तुम उसने बर्बा के दाने पे पहुंच गए तो हमने तुमको उचक लिया। अपन का अल्लाह मियां ने ये लफ्ज़ क्यों इस्तेमाल किया है कि उन्होंने उचक लिया? इसलिए कि अगर आवाज़ देते तो कहीं घबरा के वो कहीं गिर ना पड़ता, इसलिए उसको ऐसे उचक लिया उन्होंने ताकि वो गिर नहीं पड़े खड्डे में। अब हमें कोई ना कोई अल्लाह ताला हमको उचक ले और इन लोगों को अक्ल सलीम दे। जो बात आपने भी की है ये मैं देख रहा हूँ, कल मैं देख रहा हूँ लूटमार शुरू हो गई। अब कल मैं ये देख रहा हूँ, किसी की इज्जत का कोई हर्फ नहीं आएगा, कोई हाथ नहीं उठाएगा, शराफत से आएंगे, जितनी बोरी आटे की और दालों की चावल की प्याज मिलेगी लेके चले जाएंगे और कुछ छोड़ जाएंगे आपके लिए 2 दिन का राशन। इतने शरीफ लोग आएंगे जो आपका बदतमीजी नहीं करेंगे। सर अगर आपने क्या बात याद कर दी, हाँ 5 मिनट है, मैं चाहूँगा कि आपने और जो बात नहीं 5 मिनट है अभी हमारे पास, लेकिन मैं एक बात याद करना चाहूँगा सर, आज से कई बरस पहले डाके पड़ा करते थे, आपको याद है? रात भर बैठ के खाना खाया करते थे, फिर जेवर हम कहते थे आंटी सॉरी मेरे बहन की शादी करनी है इसलिए डाका डाल रहा हूँ, याद है वो वक्त आपको? 80s की बात है। जी हाँ बिल्कुल। तो आप वही पेशें गोई कर रहे हैं सर। और बताइए नुकात क्या हैं? नुकात तो मेरे पास बहुत है। देखिए हमने एक बात जानते हैं, हमने बजट में जो कुछ हमने ये मराद दी कि सेल टैक्स कम कर दो, ये कर दो, ये कर दो, लेकिन हमने कहा वो टैक्स दो, ये सब किया ना, इसका ओवरऑल असर क्या पड़ेगा कि हमारा जो आपका बजट बनाया है आपने, गवर्नमेंट जो बना रही है बजट, वो बना रही है 2895 तकरीबन 2900 का बजट बना रही है। ठीक है।
ہم نے اتنی کمی کی ہے اور 500 ارب روپیہ ہم نے دیا ہے سبسڈی میں فار فوڈ آئٹمس، تاکہ غریب کو روٹی مل جائے کم سے کم. پیٹ بھرا ہوا ہوگا تو شاید ہمارے گھر میں آپ گھر میں نہیں. کمی کیسے ہوگی سر؟ ہم نے کمی نہیں کی. ہم نے کہا ہے کہ 2900 کے بجائے ہم نے جو بجٹ پیسے اکٹھے کیے ہیں وہ ہم نے کیے ہیں 3730. اور وہ کوئی دیو مالائی بات نہیں ہم نے نہیں، ہم کر کے دے رہے ہیں نا. ہم سے کوئی بیٹھ کے بات کرے نا آ کے. میری پارٹی 90 کھلا ہوا ہے، میں بیٹھوں تیار ہے ہوٹل میں میٹنگ کرنے کہ یہ ہم نے بجٹ دیا ہے، یہ کیسے امپلیمنٹ ہوگا بغیر کسی کمپلیکیشن کے کچھ ممکن نہیں ہے. ہے. اور اس میں ہوا کیا کہ 1143 ارب کا خسارہ دے رہے ہیں. ٹھیک ہے. ہم نے اتنی سب کچھ دینے کے باوجود ہم دے رہے ہیں 500. ہم نے 500 بچائے، ہمارا خسارہ ہو گیا 500. ٹھیک ہے. اگر اسی بجٹ کو آپ نے اگلے سال بھی نافذ کر دیا اسی انداز میں تو پھر آپ کا کوئی ڈیفیسٹ نہیں ہوگا اگلے سال. ورنہ یعنی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ 12 14 16 مہینے میں ہم سیٹ ہو سکتے ہیں؟ سر 12 مہینے بہت ہیں. ٹھیک ہے. سب لوگوں کو باہر نکال دیجئے اور سب کو لگا دیے اپنا زمین کھودنے میں اور پہاڑ کھودنے میں، اور جو را مٹیریل ہے اس کو نکال لیجئے، اس کو ویلیویٹ کر دیجئے. پیسے ہی پیسے ہیں، جاب ہی جاب ہے. اور بڑی زرخیز ہے سر زمین. آپ یقین جانیں اللہ تعالیٰ نے تمام دنیا میں، آپ مجھ سے زیادہ جانتے ہیں، وہ سب کچھ کسی ملک کو ایک ساتھ نہیں دیا ہے جو اللہ نے یہاں دیا ہے. بے شک. تو پھر کیا وجہ ہے؟ اور فرمائیے. کیا وجہ ہے کہ ہم نہیں دے رہے؟ میں آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ ڈیفیسٹ میں نے کم کر دیا، 50% کر دیا. اشیاء کی قیمتوں میں کمی کر دی. 500 ارب روپے ہم نے دیا اپنے کہ بھئی آپ اس کو اس میں دیجیے. ہم نے 250 ارب باقاعدہ بچا کے رکھا. انرجی از آن پرائرٹی. انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ کے اندر سب سے زیادہ پرائرٹی ہم نے دی ہے وہ انرجی کی دی ہوئی ہے. تو پیسے مقصد کرو نا. انہوں نے سر انرجی افورڈیبل کیسے ہوگی؟ کاش پہلے ڈیم بنا لیے ہوتے. لیکن دیکھیں ابھی بھی آپ کو ڈیم کی ضرورت پڑے گی. آپ کے پاس کوئلہ موجود ہے. ہم چائنا والوں کو بلا لو خدا کے واسطے، ان سے کہو اپنا کوئلہ نکال کے آپ کو بنا کے دے دیں گے. آپ سے ایک پیسہ نہیں لیں گے. سر میں کہہ رہا ہوں کہ اگر تو ابھی بجلی نہیں آ رہی، بھی خوش نصیبی، اگر 24 گھنٹے آ گئی تو بل نہیں دے سکوں گا، میں مر جاؤں گا. کچھ گھنٹے اندھیرے میں گزار لیتا ہوں. نہیں آپ تو خیر نہیں مرو گے لیکن کچھ لوگ میں مطلب عوام کچھ مر جائے. نہیں اصل عوام میں تکلیف سر عوام میں ہوں. نہیں آپ فطوات میں نہیں بیٹھو. آپ الحمدللہ آپ فطوات میں نہیں بیٹھو. میں وہی تو کہہ رہا ہوں. تکلیف عوام تو میں ہوا. اس غریب کو تو پتہ نہیں کیا ہوگا. اور فرمائیے 2 منٹ سر. تیسری بات جو ہے وہ یہ ہے کہ جی اس سے جو کچھ بھی ہم کر رہے ہیں اس سے انفلیشن بھی کم ہوگا. ٹھیک ہے. انٹرسٹ کم ہوگا. انٹرسٹ بھی چلے گی آپ کی. سبسڈی رقم جو آپ کی ملی وہ آپ کے تمام بیسک فوڈ آئٹمس کے اندر چلی جائے گی آپ کی. تو اوور آل کاسٹ آف لیونگ سیٹ اللہ تعالیٰ کا انعام ہوگا کہ ہم نے اگر بجائے 1100 ارب کرنے کے اور 500 ارب پہ اگر ہم نے اپنا یہ ڈیفیسٹ لے کے آ گئے اور اگلے سال ڈیفیسٹ 0 ہو گیا اور ہم چلے گئے پروفٹ میں، IMF کو ہم نے قرضہ ادا کر دیا، تو پھر ہم لوگوں کی مدد کر رہے ہوں گے. 4 سال لگیں گے. اگر 4 سال میں اگر آپ نے اس بجٹ کے اوپر جو آپ نے میں بتا رہا ہوں، میں بحث کرنے کو تیار ہوں. یو کال اینی بڈی، ہم بحث کریں گے. یہاں نہیں کریں گے، ہم پہلے کر لیں گے پھر بعد میں کر لیں گے. آپ یقین جانیے کہ اس بجٹ کے بعد، اس بجٹ کو امپلیمنٹ کرنے کے بعد جو کہ پریکٹیکل ہے، جو کہ امپلیمنٹ کیا جا سکتا ہے، الف لام آسان تو وہ ہے کہ جو کہ بجٹ کل پیش ہوگا. ہم یہ کریں گے، ہم یہ کریں گے، ہم یہ کریں گے. لیلا کی داستان پیش ہوگی. نہیں ہماری بہت سی باتیں مانی ہیں. اب میں ابھی نہیں کہہ سکتا کہ انہوں نے کون سی باتیں مان کے بھی پھر وہ غائب ہو گئے، یا باقی جو انہوں نے ہم سے وعدہ کر لیا تھا. یعنی بالکل ہماری پوری کمیٹی بیٹھی ہوئی تھی اور پرائم منسٹر بیٹھے ہوئے تھے، پوری انہوں نے مان لی. تو ہمیں اچھی امید رکھنی چاہیے کہ شاید انہوں نے انکارپوریٹ کر لی ہوگی. نہیں کریں گے تو ہمارے پاس پورا 1 مہینہ ہے کہ ہم نیشنل اسمبلی کے کھڑے ہوں گے. میں سینٹ میں کھڑا ہوں گا، اپنی بات پھر کروں گا. اب میں پھر آخر بات کہہ رہا ہوں، ہم نے سب کچھ اپنی عوام کے لیے 98% لوگوں کے لیے ہم نے بجٹ دے دیا. ہم نے کوئی کہانی نہیں دی ہے. اگر اب جن کے لیے دیا ہوا ہے اگر وہ اچھا میں چند سیکنڈ ہے ایک سوال چاہیں تو آپ نہ جواب دیجیے گا. یہ سب بڑی سیٹ ہے لیکن اس میں سے ہوگا کیا کل؟ ہونا کیا کل؟ مطلب یہ چھری جو یہاں رکھی ہوئی ہے یہ ذرا ہٹے گی یا دبے گی؟ ہٹنی چاہیے. دبے گی نہیں، دبے گی نہیں کیونکہ دبنے کی گنجائش نہیں ہے. یہ کام میرا اگر دبائی گئی تو آپ روک لیں گے. یہ کام یہ صاحب فضل بھائی یہ کام صرف MQM کا نہیں ہے. 98% بات کرتے ہیں تو پاکستان بات ہے. تو میں چاہتا ہوں، میں تو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ تمام پولیٹیکل پارٹیز کو
چاہے وہ فرینڈلی اپوزیشن ہو، چاہے وہ نان فرینڈلی اپوزیشن ہو، یا وہ حکومت میں ہو، سب کو اس کے اوپر دیکھیں، اس کے اوپر آپ کو اب ایک ہونا پڑے گا، کیا اب وہ این آر او بھول جاؤ پچھلا تھا، یہ سارے سب چیزیں بھول جاؤ. اگر جلاد نے وزن دیا تو ہاتھ روکنے میں ذرا ہاتھ آپ روکیں گے، میں نہیں روک سکتا. لیکن آپ کا ہاتھ ساتھ ہوگا میرے؟ میں آپ کے ساتھ کھڑا ہوں گا. جس دن عوام ساتھ کھڑی ہوئی میں اس کو ساتھ کھڑا ہوں گا، ہماری پارٹی ساتھ میں کھڑی ہوگی. تھینک یو سو مچ. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت دیجیے گا.